अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला। दिस इज़ अबू इकराश और आप देख रहे हैं अबू इकराश ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। एक नई वीडियो के साथ, नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और साथ में सबसे पहले ये भी बताता चलूँ कि बारिशों का सिलसिला दोबारा शुरू हो चुका है। तो हम सबसे पहले अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस बारिश को हमारे लिए बाइस रहमत बनाए। और आप भी अपने बच्चों को और आप खुद भी एहतियात करें बाहर आने जाने से, और बिजली के खंभों से अपने आप को भी बचाएं, एहतियातें करें। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इससे मेरा हौसला बढ़ेगा, हिम्मत बढ़ेगी और आपके लिए अच्छे अच्छे मौजू लाने के लिए मैं कोशिश करूँगा, रिसर्च करूँगा। तो आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो किसी और की नहीं है, वो ना यूरोप की है, ना अमेरिका की है, ना लंदन की है, ना बरतानिया की है, ना फ्रांस की है। वो ऐसा दिलखराश वाक़या है और ऐसी बात है कि जो बंदा करते हुए भी लरसता है कि आया कि इंसानियत इस कदर गिर सकती है। कुर्बान जाइए मेरे आका पर। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक रिवायत में नज़र से गुजरी, उलमा से हमने सुना है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ए काबा तेरी अज़मत अपनी जगह पर, तेरी शान अपनी जगह पर, लोग तेरा तवाफ करते हैं, तुझे चूमते हैं, तेरे लिए तेरे पास आके दुआ मांगते हैं, लेकिन सुन मुसलमान की इज्जत तुझसे बढ़कर है। तो एक मोमिन की इज्जत अल्लाह ताला ने वो दी है, अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस इज्जत से नवाजा है जिसे हम बिल्कुल भी सोच भी नहीं सकते। लेकिन हमारे इसी मुल्क में हमारे ही अपने लोग, हमारे ही वही मोमिन एक मोमिन की इतनी तजलील कर सकते हैं, एक मुसलमान की इतनी तजलील कर सकते हैं। हम गुनाहगार है ना, गुनाह करते हैं, क्या खाना खाते हैं प्लेट गायब हो जाती है? क्या हम गुनाहगार हैं, गुनाह करते हैं, रास्ते में चलते हैं गिर जाते हैं, रब सजा दे देता है? नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं होता। वो रब माफ करता है और अब वो फरमाता भी है, तो मेरे बंदों पे रहम करो, मैं तुझ पे रहम करूंगा। तो मैं आपको वीडियो क्लिप भी दिखाऊंगा और कुछ चीज़ें ब्लर भी करनी होगी। और ये जो वीडियो है ये हमारे अपने पाकिस्तान की है, हमारे अपने पंजाब के एक शहर की है, मैं नाम नहीं लूँगा। जो डिटेल मुझ तक पहुँची है मैं वही आपसे अर्ज़ करूँगा। तो बड़ा मुझे दुख हुआ और ये मामला देख के, तो मैंने सोचा कि इस पे आपसे कुछ कलाम हो जाए, क्योंकि हमारा मेन विजन भी यही है कि बदलेगी सोच तो बदलेगा इंसान, और इंसान, पाकिस्तान इंसानों से बना है, तो इंसान बदलेगा तो पाकिस्तान खुद बदल जाएगा। तो मैं इसलिए बार बार कहता हूँ कि अपनी सोच को बदलें, अपनी सोच को नेगेटिविटी से बाहर आएँ, थोड़ा पॉजिटिव सोचें, अच्छा सोचें लोगों के बारे में, दूसरों के बारे में। तो ये दिलखराश वाक़या ये हमारे पाकिस्तान का ही है। मेडिकल की वो तालिबा है, अब न जाने क्या मामला है क्या नहीं है, जाति का कोई केस तो नहीं है बहरहाल, लेकिन जो खबर पहुंची है ज़राए से वो ये कि वो उसको शादी के लिए फोर्स किया जा रहा था या फिर मनाया जा रहा था, या जो भी इस तरह का है। वो सारी जगह, वह सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन चंद मर्दों के सामने उस बच्ची से बताते हुए भी बंदा लर्जा होता है। ये काम बाहर मुल्क में होते हैं, अगर कोई गैर करे तो समझ में आता है। उस बच्ची से जूते रखकर बाकायदा उसे झुकाकर उन जूतों पर उससे बच्ची से कहा गया कि अपनी ज़बान इन जूतों पे लगाओ। सर्जरिश उसको सजा दी गई। हम होते कौन है सजा देने वाले अल्लाह के बंदों को? हम होते कौन है अल्लाह के बंदों की तजलील करने वाले? मेरे महबूब ने तो यह फरमाया कि ए काबा, मुसलमान की इज्जत तुझसे बढ़कर है। अरे वो बच्ची जिसे आपके आने से पहले जिंदा दरगुर कर दिया जाता था, अल्लाह ने उसके कदमों तले जन्नत रखी है। माँ के कदमों तले जन्नत है। आज उसी माँ, ज़ाहिर है शादी होगी बच्ची की, बड़ी है, शादी होगी, मेडिकल की तालिबा है, पढ़ी लिखी, समझदार है, लोग भी समझदार नजर आ रहे हैं। मैं क्लिप आपको जरूर दिखाऊंगा, स्क्रीन पे मैं चला दूंगा उसके लिए। दूसरा, एक तो उसे जूते चटवाए गए और कहा कि ज़बान लगाओ बाकायदा। क्या कैफियत होगी अगर ये मर्द से कहा जाए तो वो किस कदर बिलक जाएगा। आप अंदाजा लगाएं, वो लाइव वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। सबसे बड़ी तस्लील तो ये कि उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। तसव्वुर कीजिए अगर मेरे साथ हो, आपके साथ हो, तो आप क्या सोचेंगे, भले जबरदस्ती क्यों ना हो। दूसरा, उसकी भवें भी काट दी गई।
اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، نعمتیں ہیں، اتنی بے حرمتی انسان کی. ہم کون سے معاشرے میں جی رہے ہیں؟ ہم کون سی جشن آزادی پہ باجے بجا رہے ہیں اور جشن منا رہے ہیں؟ ہم آزاد ہیں. میں نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ ہم آزاد ہیں، 75 سال سے آزاد ہیں، لیکن آزاد نہیں ہیں. ہم اسی سوچ میں ہیں ابھی تک. خدا را ہاتھ جوڑ کے التجا ہے، اپنی سوچ کو بدلیں، اپنی سوچ کو بدلیں. ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے. اپنی اولاد کو، اپنے آپ کو دین کی تربیت دیں. بندے سے گناہ ہو جاتے ہیں بتقاضۂ بشریت، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہ دیکھیں تو صحیح. آپ ویڈیو میں دیکھیں تو صحیح، یہ کون سا معاشرہ ہے؟ کہاں جی رہے ہیں ہم؟ بتانے کا مقصد یہی تھا، دکھانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ اپنی سوچ کو بدلیں. خدا را اپنے آپ کو بدلیں، اپنے رب کے دیے ہوئے احکامات پر عمل کریں، حضور کے احکامات پر عمل کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے، لیکن اس قدر تو نہ کریں نا، ایسے تو نہیں ہوتا. تو تربیت اچھی ہوگی تو یہی بڑے، آپ یہ جنہوں نے یہ کروایا ہے وہ بھی تو بچے تھے نا. اب ان کی تربیت کیسی ہوئی، کیسے ماحول میں ہوئی، خدا جانے. تو ابھی سے اپنے بچوں کی تربیت کریں قرآن و سنت کے مطابق، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق. جو گزر گیا ہو گیا ہو گیا، اب خدا را پلٹ آئیے. میرے بابو فرماتے ہیں گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے. اب پلٹ آئیے. جب تک جان میں جان ہے، جب تک جان میں جان ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے. مرنے کے بعد ایک بار سبحان اللہ کہنے کا موقع بھی نہیں ملے گا. خدا را کیا ان لوگوں کو مرنا نہیں ہے؟ کیا ان کو حساب نہیں دینا؟ فاروق اعظم اللہ ان کا دور لے کر آئے، ان جیسا دور لے کر آئے. وہ تڑپ جاتے تھے اور روز اپنے آپ کو درہ مار کے اپنا احتساب کرتے تھے. ہم احتساب تو دور ہے، لیکن کسی پر رحم تو کریں. اتنی عزت، ویلیو نہیں ہے کسی کی. وہ عزت جو رسول اللہ فرماتے ہیں کعبے سے بڑھ کر ہے، ایک کعبہ تو اس سے بڑھ کر ہے مومن کی عزت. خدا را اس چیز کو روکیں. اب سوشل میڈیا پہ نہ جانے کیا کیا باتیں ہوئی اس حوالے سے، وہ ایک الگ موضوع ہے. بات یہ ہے کہ انسان کی انسانیت کی اتنی تذلیل کیوں؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. کیوں یہ کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ آپ خود سوچیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے. آج ہم رونا روتے ہیں، اس کی یہی وجہ ہے. بندہ یہ سوچے، اور آپ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ جب کسی کو عذاب دیتا ہے نا تو ایسا نہیں ہوتا کہ جیسے میں نے پہلے درس کیا کہ کھا رہا ہو پلیٹ غائب ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ اس قوم کی معیشت کو تباہ کر دیتا ہے، اور جس قوم کی معیشت تباہ ہو جاتی ہے ان کا حال پھر آپ دیکھ چکے ہیں. ممالک کا، سری لنکا کا واقعہ آپ کے سامنے ہی ہے، سارا کچھ سب آپ کے سامنے ہے. تو ایسے واقعات کی روک تھام ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ فضل فرمائے اس بچی پہ. اب نہ جانے وہ کس حال میں ہوگی. آپ بتائیں وہ کس طرح اپنا منہ باہر لے کے نکلے گی اور کس طرح اس کی تذلیل کی گئی. آئے دن ہم سوشل میڈیا پہ بس جس کا جو منہ آتا ہے، جس کے دل میں جو آتا ہے، جس کے خلاف آتا ہے بنا کے ویڈیو شروع کر دیتے ہیں. یہ سارا سیو ہو رہا ہے سرور، یہ سارا سیو ہو رہا ہے اللہ کے یہاں تو سیو ہو رہا ہے. یہ ڈیٹا کریش ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، دنیا ختم ہو جائے گی. اللہ کی ذات تا ابد رہے گی، ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گی. اس کے حضور پیش ہونا ہے تو ڈری اس وقت سے کہ جب رب تبارک و تعالی علامان والفیس، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے عذاب کا. تو ان واقعات کی روک تھام ہونی چاہیے. جو اس پہ ایکشن لے سکتے ہیں وہ ضرور ایکشن لے. خدا را اپیل ہے میری. اور ایسے واقعات نہ ہوں، اس کی روک تھام بھی ہونی چاہیے. وہ سزائیں مقرر ہو، ہمارے سزا جزا کا نظام نہیں ہے. سزا جزا کا نظام مقرر ہو جائے شریعت کے مطابق، قانون کے مطابق، تو یہ واقعات کبھی بھی نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے اس بچی پہ. اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرمائے. اس کے لیے ہم افسوس کر سکتے ہیں، اظہار کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس بچی کو عزت عطا فرمائے. عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور ان بندوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے. وہ بھی ہدایت پانے والے بن جائیں. ان کے نصیب میں ہدایت ہوئی تو انہیں بھی ہدایت ضرور ملے گی.
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مثبت سوچ رکھنے اور مسلمانوں کی عزت کو محفوظ کرنے والا بنائے. عیبوں کو چھپاؤ, خدا بھی تو تمہارے عیب چھپاتا ہے. ہمارے عیب خدا بھی تو چھپاتا ہے نا, چھپا رہا ہے. تو ہم کون ہوتے ہیں کہ بندوں کے عیبوں کو اچھالیں, بندوں کی تذلیل کریں, بھلے وہ جیسی بھی تھی, جو بھی معاملہ تھا, لیکن ہمیں حق نہیں پہنچتا. تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات, میری گزارش, میری اپیل. اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. واقعی دلی دکھ ہے, مجھے افسوس ہے. جیسے مجھے پتہ چلا تو میں سوچا اس پر آپ سے کچھ گزارشات کر لوں. اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیجیے اجازت. ابو اکراش آفیشیل یوٹیوب چینل لائک کیجیے, شیئر کیجیے, اس پیغام کو عام کیجیے. بدلے گی سوچ تو بدلے گا انسان, بدلے گی سوچ تو بدلے گا. ویڈیو پر جوتی پہ زبان لگا, یہ اللہ کی جوتی پہ زبان لگا, زبان نظر آنی چاہیے تیری.